يلا جوا يلا بعد لا تفرقون لا تفرقون حسوني آصف علوی صاحب تشریف لا چکے ہیں میں آصف علوی صاحب کا ولكن پورے ہندوستان میں مجھے سے ان کے لیے میں دعا کرتا ہوں ان کے لیے اور ان کے لیے اب میں گزارش کروں گا جو ہمارے یہ مرثیہ خانے جلدی ختم کریں تاکہ اس کے بعد عرفان صاحب اور پھر معافی کے ساتھ ہاتھ جوڑ کے Oh,
ناس متشعب سيدنا عزيز الشمين عزيز الشمين